नाज़रीन, इसराइल पर एक ऐसा हमला हुआ है जिसने उसकी कमर तोड़ के रख दी है। उनके दो इंतहाई अहम तरीन कमांडर मार दिए हैं और उनके साथ स्पेशल फोर्सेस के 3 फौजी भी हलाक कर दिए गए हैं। इसके साथ साथ बीबीसी ने इसराइल का जो बयानिया है उसका भांडा फोड़ दिया है और पूरी दुनिया में इसराइल जलीलो खार हो रहा है। इसके साथ साथ बाइडन के खिलाफ बगावत बढ़ गई है। अब उसकी कुर्सी मुकम्मल तौर पर खतरे में है और इस्तीफे आने शुरू हो गए हैं। और जबकि जॉर्डन की फौजें मुतहरिक हो गई हैं और बॉर्डर पर हाई अलर्ट पर रख दी गई हैं। ये अहम तरीन तफसीलात क्या हैं सारी आपके साथ शेयर करेंगे और गजा के निहत्ते लोगों के साथ क्या हो रहा है वो भी आपको बताएंगे। लेकिन सबसे पहले गजा के फौजी महाज की बात कर लेते हैं। गजा में जो सबसे बड़ा वाकया हुआ है वो आपके साथ शेयर करेंगे और इतना ये भयानक नतायज लेकर आया इसराइल के लिए कि इसकी पूरी जंग में कोई मिसाल नहीं मिलती। एक ही हमले में, सिर्फ एक ही हमले में उनके 2 इंतहाई इंपॉर्टेंट कमांडर और उनके साथ स्पेशल फोर्सेस के 3 फौजी मार दिए गए हैं। ये जो कमांडर हैं जनरल डैनियल शॉ, ये आप देखिए कि इनकी एबिलिटी क्या थी कि रैपिड इंटरवेंशन एंड स्टॉर्मिंग द कम्प्लेक्स फोर्टिफिकेशंस के अर्बन वॉरफेयर में ये एक्सपर्ट समझे जाते थे कि जो जगह जगह पर जो आगे से उन्होंने घात लगाए होते थे। फोर्टिफिकेशन से मुराद ये है कि जो महफूज उनकी पनाहगाहें हैं, महफूज चीज़ें हैं जहाँ पर घात लगाया जाता है। कम्प्लेक्स जहाँ पर पूरी एक बैटल फील्ड होती है उसमें ये तेज़ी के साथ आगे बढ़ते थे और तमाम रुकावटों को बड़ी तेज़ी के साथ पार करने की इनमें सलाहियत थी और ये खतरे को दूर से जांच लेते थे कि यहाँ पर ये हो सकता है, टनल्स में किस तरह से घुसना है, जो जगह जगह पर उन्होंने अपने एम्बुश लगा रखे हैं उनको किस तरह से तोड़ना है। तो इसमें ये माहिर थे और एक पूरे इलाके की कमान इनके हाथ में थी। बैत लाहिया में इनको मारा गया है और ये वो इलाका है जो ये क्लेम कर रहे हैं कि इनकी डोमिनेंस में है, इस पर इनका मुकम्मल तौर पर कब्जा है। उस इलाके में आकर इसको मारा गया। फिर इसका जो डेप्टी था उड़ी नोम और इसके साथ 30 स्पेशल फोर्सेस के इनके फौजी थे जिनको सुसाइड प्लेन्स के जरिए मारा गया है। ये खुद कुछ प्लेन होते हैं जिनका सिर्फ मकसद ये होता है कि इन्होंने टारगेट से जाकर टकराना है और वहां पर ये ब्लास्ट कर जाते हैं और ये बड़ी ही चालाकी के साथ सुसाइड प्लेन्स ये पहली बार इनकी जानिब से इस्तेमाल किए गए। इससे पहले हमने नहीं देखा कि ये प्लेन्स जो हैं वो इनकी जानिब से इस्तेमाल किए गए हों। तो पहली बार इतने बड़े हमले के लिए उन्होंने ये खतरनाक जो हथियार है वो सामने लेकर आए हैं। अब यहाँ पर एक और बड़ी इंपॉर्टेंट चीज़ है, वो इसराइली मीडिया ने खुद बताई है कि जो मज़ामती तहरीक है उसका मेथड ऑफ फाइटिंग क्या है, जिसका उन्हें बिल्कुल पहले अंदाजा नहीं था। और यही वजह है कि उनके हज़ारों फौजी हलाक हो चुके हैं, उनके सैकड़ों टैंक तबाह हुए हैं, उनके सैकड़ों फौजी गाड़ियां तबाह हो चुकी हैं। अब उन्हें थोड़ा सा समझ आया कि उनकी असल टेक्निक क्या है और यही वजह है कि इनके इतने इंटेलिजेंस फेलियर हो रहे हैं। टेक्निक नाज़रीन उनकी ये है और आप भी सुनकर हैरान रह जाएंगे कि इतनी ट्रेनिंग और इतनी जो हिकमत अमली है उन्होंने कहाँ से सीखी है। करते ये इस तरह से हैं कि जब फजर से पहले ये अपना जब थोड़ा थोड़ा रोशनी हो रही होती है ये अपना ड्रोन भेजते हैं। ड्रोन के ज़रिए ये सारी इंटेलिजेंस इकट्ठी करते हैं कि टैंक्स कहाँ पर हैं, फौजी गाड़ियाँ कहाँ पर हैं, जो फौज है उसका हुजूम कहाँ पर है। फिर क्या होता है कि 10 लोगों की एक टीम होती है और उस 10 लोगों में भी 5 टीमें बनती हैं 2-2 लोगों की। उसके बाद ये 5 टीमें जो हैं वो फैल जाती हैं, मुख्तलिफ डायरेक्शंस में ये जाती हैं और सिर्फ 2 लोगों की टीम होती है। तो तंग गलियों से होते हुए, तबाहशुदा बिल्डिंग्स और मुख्तलिफ जो रास्ते होते हैं वहाँ से होते हुए ये सारा दिन हमले करते हैं, निशाना लगाते हैं, कोई टैंक तबाह करते हैं, आर्मर्ड गाड़ियाँ, इनके फौजी उनको हलाक करते हैं और सारा दिन इन पर हमले करने के बाद शाम होते ही ये वापस टनल्स में आ जाते हैं और शाम होने के बाद ये मुकम्मल तौर पर गायब हो जाते हैं क्योंकि ये रात को यानी अंधेरे में नहीं लड़ सकते हैं। उसकी वजह यह है कि इनको इंटेलिजेंस नहीं होती, इंफॉर्मेशन नहीं होती कि जो मुखालिफ फौज है उसकी पोजीशंस कहाँ पर हैं। तो ये रात को बिल्कुल टनल्स में जाते हैं और गायब हो जाते हैं। सारा दिन ये ऑपरेशन करते हैं। तो खुद इसराइली मीडिया ये कह रहा है कि हम इतने भारी वसाइल, इतने हथियार, टैंक्स और इतनी बड़ी फौज लेकर 20 लोगों से इस तरह कैसे मुकाबला कर सकते हैं। हमारे लाखों फौजी हैं, इतने सैकड़ों टैंक्स हैं, उधर से 10-20 आते हैं और हम सारा दिन उन्हीं से लड़ते रहते हैं। तो ये तो हमारे लिए बहुत ही खौफनाक है। तो इसराइल सिर्फ निहत्ते लोगों पर बमबारी कर रहा है लेकिन मज़ामती तहरीक का वो बाल भी बीका नहीं कर सका। अभी तक ये उनका एक भी फौजी नहीं ला सके, एक भी उनका सोल्जर नहीं ला सके जिसको कहा हो कि भाई हमने इसको मारा है और या इससे सरेंडर करवाया है।
वो एक भी ऐसा नहीं है। और इसीलिए ये अभी अल-शिफा हॉस्पिटल से डेड बॉडीज निकाल कर लेकर गए हैं जो आम निहत्थे लोगों की थी। कल को उन्हीं को एज अ टेररिस्ट बनाकर पेश करेंगे कि देखिए हमने इतने मार दिए। हालांकि जो सही जो फाइटर्स हैं, जो मज़ाहमती तहरीक के लड़ने वाले हैं, वो एक भी अभी तक ये पेश नहीं कर सके हैं। आगे चलिए तो तिल अवीव पर दोबारा से बमबारी शुरू कर दी गई है। पिछले 2 दिनों में हमने देखा है कि ये बमबारी इतनी ज्यादा नहीं हो रही थी, लेकिन आज तिल अवीव पर दोबारा बहुत बड़ी तादाद में मिसाइल और रॉकेट्स के साथ हमला किया गया है। और तिल अवीव के मुख्तलिफ लोकेशंस में, साउथ में, नॉर्थ में, मुख्तलिफ लोकेशंस पर आयरन डोम को नाकाम बनाते हुए ये मिसाइल गिरे हैं और इन्होंने मेजर डिस्ट्रक्शन की है। और इसका खुद जो है इसराइली मीडिया ने भी रिपोर्ट किया है कि कौन कौन से लोकेशंस पर गिरे हैं और उसमें से कितना नुकसान हुआ है। अब जरा आगे चलिए तो बीबीसी की रिपोर्ट मैं आपके सामने जरूर रखना चाहता हूं। बीबीसी ने किस तरह से इनको एक्सपोज किया है। इस वक्त ये पूरी दुनिया में क्रिटिसिज्म लान तान के इन पर हो रही है, क्योंकि जो ये हॉस्पिटल्स के अंदर गए हैं, जो वहां पर मुज़हिका खेज एविडेंस लेकर आए हैं कि यहाँ पर जनाब ये फीडर पड़ा हुआ है, यहाँ पर ये 4 पैम्पर पड़े हुए हैं, तो ये यहाँ पर हॉस्टेजेस को रखा हुआ था। तो इतनी लान तान इन पर हो रही है कि इनकी पूरी तारीख में कभी नहीं हुई और बीबीसी इनको पूरी तरह से एक्सपोज कर रहा है। अब ये उनकी स्टेटमेंट आप देखिए जिसमें वो कह रहा है कि दे टेम्पर्ड एविडेंस, altered the video, lied to public, produced zero evidence। तो बीबीसी ने इनके बयानिए की मुकम्मल तौर पर धज्जियां भी खैर दी हैं और वो कह रहे हैं कि पब्लिक के साथ इन्होंने झूठ बोला है। जो अल्टर्ड वीडियो है, यानी जिनमें एडिट करके और मुख्तलिफ तरीक़ों से वो वीडियोस पेश की गई हैं, ऑथेंटिसिटी किसी में कुछ भी नहीं है। और जो इन्होंने एविडेंस पेश किए हैं उनकी ज़ीरो वैल्यू, कोई वक़्त नहीं है। तो बीबीसी जो उनका इन्फ्लुएंस में समझा जाता है, मगरबी सारी मीडिया जो हमेशा इसराइल के हक में सामने आया, हमेशा फ़लस्तीन को कसूरवार दिखाया, फ़लस्तीन को दहशतगर्द दिखाते रहे, आज वो इसराइल को दहशतगर्द कह रहे हैं, आज वो इसराइल को झूठा कह रहे हैं। तो और इसराइल को नाकाम दिखा रहे हैं दुनिया के सामने। यानी अगर ये दुनिया की सबसे बड़ी इंटेलिजेंस एजेंसी बनती है, दुनिया की सबसे पावरफुल फौज बनती है, तो बीबीसी कह रहा है कि ये झूठ बोल रहे हैं और इनकी कोई कामयाबी नहीं है, तो फिर पीछे रह क्या जाता है। तो ये मेरे हिसाब से बहुत बड़ी डेवलपमेंट इस वक्त हो रही है और ये सारी चीज़ें इन लॉन्ग टर्म फ़लस्तीन के हक में जा रही हैं। और यही वजह है कि आप देख रहे हैं कि लाखों की तादाद में लोग फ़लस्तीन के हक में निकल रहे हैं। यहाँ पर एक और बड़ी अहम चीज़ फाइनेंशियल टाइम्स ने रिपोर्ट की है, वो भी आपके लिए समझना ज़रूरी है। वैसे यही चीज़ हम आपको बार बार बता रहे हैं, लेकिन फाइनेंशियल टाइम्स ने भी इसके हक़ाइक़ जो हैं वो शेयर किए हैं। उनके मुताबिक इसराइल का कोई प्लान नहीं है कि अगर वो इस चीज़ में कामयाब हो जाता है कि गज़ा के लोगों को वो इजिप्ट में धकेल देता है और वहाँ पर उनको मुहाजिर बना देता है, तो फिर उनका कोई प्लान नहीं है कि वो इन लोगों को वापस बुलाएगा। तो यही चीज़ हम आपको बार बार कह रहे हैं कि इनका असल मकसद है और ये फैसला हो चुका है, ये फैसला कुन मार्का है दरअसल फ़लस्तीन का, कि या तो फ़लस्तीन एक आज़ाद रियासत के तौर पर कायम होगा या फिर हमेशा हमेशा के लिए ख़त्म हो जाएगा। ये गज़ा के लोगों को भी इजिप्ट में धकेल देंगे और वेस्ट बैंक के लोगों का इनका प्लान ये है कि उनको जॉर्डन में धकेल दिया जाए। वहाँ पर भी एक बाकायदा जंग शुरू हो चुकी है, वहाँ पर लोगों ने हथियार उठा लिए हैं और इनके ख़िलाफ़ वहाँ पर भी मुसल्लह जिद्दोजहद शुरू हो चुकी है। तो एक फ़ैसला कुन घड़ी इस वक्त है, या तो फ़लस्तीन रहेगा या फिर हमेशा हमेशा के लिए ख़त्म हो जाएगा। और इसराइल की कैलकुलेशन ये है कि वो ख़त्म कर सकता है फ़लस्तीन को, लेकिन जो अभी तक उसको नाकामियाँ सामने आई हैं वो दुनिया को पता चल गया है कि ये कितने जोगे हैं और वो क्या कर सकते हैं। इसके अलावा एक और जो बड़ी इंपॉर्टेंट डेवलपमेंट हुई है वो ये है कि मज़ाहमती तहरीक की जानिब से पहली बार प्रिजनर्स की कुछ ऐसी वीडियोस सामने आई हैं जिसमें उनको इंटेंस केयर यूनिट में लेकर गया है। कुछ जो हॉस्टेजेस हैं उनकी तबीयत ख़राब हुई थी, फिर ये उनको जो इनके अपने अंडरग्राउंड हॉस्पिटल्स इन्होंने बनाए हुए हैं, इंटेंस केयर यूनिट वहाँ पर बनाए हुए हैं, वहाँ पर लेकर गए और उसकी वीडियोज़ भी जारी की हैं। तो वो बहुत ही मतलब हैरान कुन था कि इन्होंने टनल्स में मतलब किस तरह से हॉस्पिटल्स बना रखे हैं। टनल्स में इनके कोई ऐसी चीज़ नहीं है जिसकी कमी हो, चाहे कोई हथियार हो, चाहे कोई फ्यूल हो, खाना हो, हॉस्पिटल हो, यानी एक एक चीज़ इनके पास वहाँ पर अवेलेबल है। और जो आईसीयू देखा गया है उसमें मतलब एडवांस मशीन्स वहाँ पर लगी हुई हैं, तमाम तरह की सहूलियात वहाँ पर मौजूद है। ये इनके लिए एक और बड़ा धचका इसलिए है कि उन्होंने कोई सालों की तैयारी कर रखी है कि वो साल हर साल इनसे जंग लड़ सकते हैं। और यही वजह है कि आप देखें कि जब अरबों ने इनके साथ जंग की थी तो 6 दिनों में नतीजा आ गया था और अरब हार गए थे। आज 40 दिन से ज़्यादा हो गए हैं लेकिन 0% कामयाबी हुई। और ये मैं नहीं कह रहा,
یہ ابھی BBC کی رپورٹ آپ کے سامنے رکھی اور اس سے پہلے پچھلی ویڈیوز میں سینکڑوں رپورٹس میں آپ کے سامنے رکھ چکا ہوں۔ اب ذرا US کی بات کر لیتے ہیں۔ US بہت ہی مشکل پوزیشن میں ہے، مکمل طور پر بائیڈن کے خلاف وہاں پر بغاوت ہو چکی ہے اور روزانہ کی بنیاد پر اس بغاوت کی شدت میں اضافہ ہوتا جا رہا ہے۔ US اس وقت جس پوزیشن میں ہے اور جس طرح اس کی گورنمنٹ کے خلاف بغاوت ہو رہی ہے، اس سے پہلے کبھی وہ اس پوزیشن میں نہیں آیا۔ ایک تو پبلک ان کے خلاف بغاوت کر رہی ہے، سب سے بڑے مظاہرے تاریخ کے وہاں پر ہو رہے ہیں، اس کے علاوہ جو ان کی بیسس پر اٹیکس ہو رہے ہیں اس کا پریشر الگ سے ہے، جو اسرائیل کی ناکامی ہو رہی ہے فوجی، اس کا پریشر بھی US پر ہے، کیونکہ US ہی اس کا سب سے بڑا حمایتی ہے، تو اس کی ناکامیوں کو سارا سہرا جو ہے، جو سارا کریڈٹ ہے وہ بھی امریکہ کو ہی جا رہا ہے، اور جو گورنمنٹ کے اندر سے پریشر ہے وہ بھی اب روز بروز بڑھتا جا رہا ہے، اور اب استعفے آنا شروع ہو گئے ہیں۔ US کے اسٹیٹ ڈپارٹمنٹ سے استعفے آ رہے ہیں۔ اب یہ اسٹیٹ ڈپارٹمنٹ کی جو یہاں پر بغاوت ہے یہ پچھلے 10 دنوں سے چل رہی ہے اور اس کو بڑے دبانے کی کوشش کی جا رہی تھی۔ یہاں پر سینکڑوں جو ان کے آفیشلز ہیں انہوں نے بلنکن کو خط لکھا تھا اور کہا تھا کہ ہم آپ سے بہت ڈس ایگری کرتے ہیں، اور جو آپ نے پرو اسرائیل پالیسی بنا رکھی ہے وہاں پر سویلینز کا قتل عام ہو رہا ہے، ہم اس کے حق میں نہیں ہیں، تو آپ کو کچھ دوسرے ایکشنز لینے چاہیے۔ اس پر بلنکن نے سپیچ کی تھی، ان کو جا کر ایڈریس کیا تھا، ان کو سمجھانے کی کوشش کی تھی، لیکن وہ اپنی بات پر ڈٹے رہے اور اب انہوں نے استعفے دینے شروع کر دیے۔ اب یہ جوش پال اور ان کے ساتھ بہت سارے آفیشلز ہیں، انہوں نے استعفے دیے ہیں۔ یہ کیا کہتے ہیں آپ دیکھیے کہ I knew weapons would kill civilians، کہ میں اس لیے استعفیٰ دے رہا ہوں کہ مجھے پتا ہے کہ جو انہوں نے ویپنز بھیجے ہیں اور یہ جا کر سویلینز کو وہاں پر ماریں گے، تو میں کسی ایسی حکومت کا حصہ نہیں رہ سکتا جو اس چیز میں مدد کر رہی ہو کہ وہاں پر نہتے لوگ شہید ہو رہے ہوں۔ تو یہ اس وقت سینٹیمنٹ ہے جو حکومت کے اندر بڑھ رہا ہے، اور جو بائیڈن جب جاتا ہے پریزیڈنسی کی کیمپین کے لیے، پبلک میں جاتا ہے سپیچ کرنے کے لیے، تو لوگ اس کو سپیچ نہیں کرنے دے رہے، اور یہ جو نیا پول آیا اس میں واضح ہو گیا ہے کہ بائیڈن کو اگلی صدارت نہیں ملنے والی ہے، اور جو گورنمنٹ کے اندر سے ہو رہا ہے وہ میں نے آپ کے سامنے رکھا۔ اب پارلیمنٹ میں ان کی کانگریس میں کس طرح سے بغاوت بڑھ رہی ہے وہ بھی آپ ذرا تھامس میسی جو کانگریس مین ہے ان کی سٹیٹمنٹ آپ کے سامنے رکھتا ہوں، سارا دودھ کا دودھ اور پانی کا پانی آپ کے سامنے ہو جائے گا۔ یہ اب دیکھیے کہ why does Israel historically get more foreign aid than any other country? Because they have the most aggressive lobbyist working for them. I voted not to send another $14 billion, so now they are running ads on radio, TV and Facebook. I will not vote to give them your dollars. اب یہ پبلک کو کہہ رہے ہیں کہ آپ کے ڈالر میں ان کو نہیں دینے دوں گا، تو آپ دیکھ لیجئے کہ اسرائیل کے لیے جب امریکہ میں ایک اکٹھ ہوتا تھا، ایک متفقہ پالیسی بنتی تھی، پورا کانگریس متفقہ ہوتا تھا، جس دن یہ جنگ شروع ہوئی ہے اس دن ہم نے دیکھا ہے کہ پورا کانگریس متحد تھا، لیکن جو ان کو ناکامی ہوئی، جو سویلینز کے ساتھ انہوں نے کیا، اب پارلیمنٹ ہو یعنی ان کا کانگریس ہو، ان کی جو ہے گورنمنٹ ہو، ان کی کیبنٹ ہو، ان کی پبلک ہو، مکمل طور پر ڈیوائیڈ ہو چکی ہے، اور اینٹی اسرائیل پالیسی وہاں پر بڑے کھل کر سامنے آ رہی ہے، جو اسرائیل کے لیے سب سے بڑی شکست ہے۔ یہ آپ ذہن میں رکھیں کہ اگر اسرائیل ٹکا ہوا ہے تو وہ امریکہ کی وجہ سے ہے۔ جس دن امریکہ نے پوری سیڑھی کھینچ لی، ابھی وہ دو قدم پیچھے ہٹتا جا رہا ہے، لیکن ان کے انٹرسٹ اس طرح سے ہے کہ ان کو لگتا ہے کہ اگر اسرائیل ڈوب گیا تو 90% ان کا تیل یہاں پر ڈوب جائے گا، اور اس پر چائنا اور رشیا قبضہ کر لیں گے، تو ان کا سب سے بڑا مسئلہ یہ ہے۔ تو اس لیے انہوں نے پوری سیڑھی تو نہیں کھینچی، لیکن آہستہ آہستہ پیچھے ہوتے جا رہے ہیں، اور وہ مجبوریاں ساری یہ ہیں۔ دیکھیں بائیڈن کے خلاف جب عوام بغاوت کر دے گی، جب گورنمنٹ بغاوت ہو جائے گی، تو بائیڈن اکیلا کیا کرے گا؟ تو پوری تاریخ میں جو نہیں ہو سکا اور اب ہو رہا ہے، اور یہ پالیسی میں چینج لے کر آئے گا، وہ سب سے بڑا فیکٹر پبلک اوپینین کا ہے۔ پبلک جس طرح سے اٹھ کھڑی ہوئی ہے، یہ سب سے بڑا فیکٹر ہے۔ آپ کو میں نے پہلے بھی بتایا کہ وہاں پر ایسی کمپنیز ہیں جو کھربوں انویسٹ کرتی ہیں، صرف یہ عوام کو بتانے کے لیے، امریکن پیپل کو بتانے کے لیے کہ یہ جو اسرائیلی ہیں، جو یہودی ہیں، یہ اللہ کے چنیدہ لوگ ہیں، اور جب عیسیٰ علیہ السلام نے آنا ہے تو وہ یہیں پر آئیں گے اور یہیں ان کا استقبال ہونا ہے۔ تو یہ جو لینڈ ہے یہ بڑی مقدس ہے، جو کہ ڈیفینیٹلی ہے، لیکن یہ ان سے بلانگ کرتی ہے، نہ کہ فلسطینیوں سے۔ اس بیانیے پر کھربوں انویسٹ ہوتے ہیں، تو آج وہ بیانیہ جو کھربوں انویسٹ ہوئے تھے وہ پاش ہو کر رہ گیا ہے۔ یہ سب سے بڑی چیز ہے۔ اس کے علاوہ آپ دیکھیے کہ وہاں پر جو میڈیا ہے جو ان کے حق میں چیزیں چلا رہا تھا،
ان کے خلاف بڑی بڑی ریلیز ہو رہی ہیں. اس سے پہلے نیو یارک ٹائم کے سامنے اتنی دیر دھرنا چلتا رہا, اب فاکس نیوز کے سامنے سب سے بڑی ریلی ہوئی ہے اور انہوں نے بہت تنقید کا نشانہ بنایا اور کہا ہے کہ تم جانبدارانہ رپورٹنگ کر رہے ہو اور فلسطین کے حق میں نہیں کر رہے اور حقائق نہیں دکھا رہے ہو. تو ہر ان کا ایک ایک چیز, ہر ایک ایک ادارہ جو اسرائیل کے حق میں کبھی تھا, آج مکمل طور پر بدل رہا ہے. اور پریشر کون ڈال رہا ہے؟ عوام ڈال رہے ہیں. اب ذرا بات کر لیتے ہیں جارڈن کی. میں نے آپ کو بتایا تھا کہ ایک تو جارڈن نے اس جنگ میں شامل ہونا ہی ہونا ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ ان کی اسٹریٹجیکل لوکیشن, پہلے بھی جنگ میں جا چکے ہیں اور جیسے ویسٹ بینک سے انہوں نے جارڈن میں لوگوں کو دھکیلنا ہے تو ڈیفینیٹلی جارڈن کو اس جنگ میں آنا ہی آنا ہے. پھر جو دوسری بات ہو گئی وہ یہ کہ ان کے فیلڈ ہاسپٹل پر ڈائریکٹ اسرائیل نے اٹیک کر دیا, تو اس پر بڑا سخت ریاکشن آیا جارڈن کی جانب سے. آج سب سے بڑا مظاہرہ ہوا ہے جارڈن میں, اور آج ہی یہ خبر سامنے آئی ہے کہ جارڈن نے اپنی فوجیں جو ہیں وہ بارڈر پر موبلائز کرنا شروع کر دیا ہے. وہ اپنی فوجیں, ٹینک, سارا اکوپمنٹ, سارے ہتھیار جو ہے وہ بارڈر پر موبلائز کر رہا ہے اور فوجیں اس نے ہائی الرٹ پر کر دی ہیں. اور واضح طور پر صورتحال جو ہے اس وقت کشیدہ ہو چکی ہے, بہت ہی کریٹیکل سچویشن ہے. دوسری طرف مصر نے اپنی فوجیں جو ہے وہ بارڈر پر لگا رکھی ہیں. اب جارڈن نے اپنی فوجیں, اپنا پورا جو ساز و سامان ہے جنگ کے لیے وہ موبلائز کر کے وہ بارڈر پر لے کر جا رہا ہے. تو صورتحال انتہائی اس وقت کشیدہ ہو چکی ہے. پہلے جب جنگ غزہ سے نکل کر پورے خطے میں پھیل رہی ہے, اب ایک نئے محاذ کھلتا ہوا ہمیں نظر آ رہا ہے. اور بالکل مڈل ایسٹ کی جنگ اور اس کے بعد تیسری عالمی جنگ اس وقت سب سے بڑا اس کا خطرہ ہے اور ہم اس کے دہانے پر کھڑے ہیں. کسی بھی وقت یہ بہت بڑی علاقائی جنگ اور اس کے بعد تیسری عالمی جنگ چھڑ سکتی ہے. اب ذرا غزہ کے نہتے لوگوں کی بات کر لیتے ہیں. غزہ کے لوگ اس وقت انتہائی کرب میں مبتلا ہیں. جس طرح سے وہ اپنا ایک ایک لمحہ گزار رہے ہیں ہم اس کا تصور بھی نہیں کر سکتے. بمباری ابھی تک جاری ہے اور بمباری رک نہیں رہی, بلکہ اس پر سب سے زیادہ ظلم یہ ہو رہا ہے, ان کی تکبر اور بدماشی یہ ہو رہی ہے کہ اب انہوں نے ساؤتھ پر بمباری شروع کر دی اور یہ کہہ کر شروع کیا ہے کہ اب مزاحمتی تحریک کا جو ٹھکانہ ہے وہ ساؤتھ ہے, لہٰذا ہم ساؤتھ پر حملہ کریں گے. یہ جیسے آپ یہ بیان بھی دیکھ لیجئے, آرمی سیز وی ول ہٹ ساؤتھ. تو اس کا واحد مقصد میں آپ کو پہلے بھی بتا چکا ہوں کہ ہر صورت میں یہاں پر لوگوں کو دھکیلنا ہے ایجپٹ میں, اور اس کے لیے بیانیے اور جواز بناتے رہنا ہے. ہر دفعہ بمباری کا نیا جواز لے کر آتے ہیں. پہلے ہم نے کہا کہ ساؤتھ چلے جاؤ وہ محفوظ ہے, حالانکہ وہ پہلے بھی محفوظ نہیں تھا, لیکن اب انہوں نے آفیشلی ڈکلیئر کر دیا کہ اب ہم ساؤتھ پر بھی بمباری کریں گے. تو ان کے پاس جو یو ایس نے 2 ویکس دیے تھے اس میں 4 دن پہلے گزر چکے ہیں, تو ان کے پاس ٹائم بڑا شارٹ ہے. ٹارگٹ ان کا بڑا ہے, 25 لاکھ لوگوں کو انہوں نے ایجپٹ میں دھکیلنا ہے. ادھر آگے سے ایجپٹ کی فوجیں بارڈر پر کھڑی ہیں, آج جارڈن کی فوجیں بارڈر پر آ گئی ہیں. تو صورتحال بہت ورس ہو چکی ہے, لیکن جو کربناک حالات عام نہتے لوگوں کے ہیں. اب دیکھیے کہ پانی اور بھوک سے یہ رپورٹ سامنے آئی ہے کہ وہ مرنے والے ہیں. 3 دنوں سے جس نے پانی نہ پیا ہو. اب رپورٹ یہ بھی آئی ہے کہ لوگوں نے ساحل سمندر کی طرف بھاگنا شروع کر دیا, ساحل سمندر کی طرف جانا شروع کر دیا کہ وہاں سے چلیں کوئی نمک والا پانی ہی پینے کو تو ملے گا. گو کہ آگے ان کو پتہ نہیں سمندر تک اجازت ملتی ہے یا نہیں ملتی, کیونکہ پوری طرح سے محاصرہ ہو چکا ہے, لیکن وہ سمندر کی طرف جانا شروع ہو گئے کہ کوئی کچھ نہ کچھ تو وہاں سے ملے گا. ہاسپٹل مکمل طور پر شٹ ڈاؤن ہو رہے ہیں, اسی طرح سے مساجد پر بمباری ہو رہی ہے. جو ہزاروں زخمی ہیں وہ ہاسپٹلز میں پڑے ہیں, وہاں پر ڈاکٹرز نہیں ہیں, بجلی نہیں ہے, دوائیاں نہیں ہیں. آپ کیا تصور کر سکتے ہیں کہ جس کو جو زخمی ہو گیا اور شدید اتنا زخمی ہوا, کسی کی ٹانگ کٹ گئی ہو, کسی کا بازو کٹ گیا ہو اور اس کو علاج تک نہیں مل رہا ہوگا, تو وہ کتنی پین میں ہوگا. کیا آپ اس چیز کا تصور کر سکتے ہیں؟ یقینی طور پر ہم اس چیز کا تصور نہیں کر سکتے. وہ بندہ جس کے بچے ملبے تلے دب گئے ہیں, جس کی فیملی ساری ماری گئی, وہ اکیلا بچا ہے اور وہ بھی معذور ہو چکا ہے اور ہسپتال میں پڑا ہوا ہے اور اس کو علاج بھی نہیں مل رہا. تو اس طرح کے جنگی جرائم ہم نے یہ جو نئی دنیا ہے 100 سالہ تاریخ میں نہیں دیکھے جو اس وقت اسرائیل کر رہا ہے. لیکن دنیا میں کوئی ایسا ظلم نہیں ہوا جس کی دنیا میں سزا نہ ملی ہو. دنیا میں بڑی بڑی ظالم اقوام آئی ہیں اور اللہ تعالیٰ نے ان کو دنیا میں ہی عبرت کا نشان بنایا ہے. اس ہر ظالم حکمران کو دنیا میں ہی عبرت کا نشان بنایا. آخرت کی سزا الگ ہے, لیکن دنیا میں اس کو سزا دے کر بھیجا گیا ہے. تو یہ جو ظلم کر رہے ہیں اس کا بھی ایک دن وقت آنا ہے اور وہ وقت بہت قریب ہے اور ان کو اپنے سارے ظلم کا جواب دینا پڑے گا. آخر میں صرف ایک ڈاکٹر کا بیان سامنے رکھنا چاہتا ہوں جو آج اپنی فیملی سمیت شہید ہو گئے اور انہوں نے
زخمیوں کو وہاں سے چھوڑنے کا انکار کر دیا تھا کہ میں زخمیوں کو چھوڑ کر نہیں جاؤں گا، آج وہ اپنے فیملی سمیت جو ہیں وہ شہید ہو گئے ہیں۔ یہ ڈاکٹر ہمام اللہ ہیں اور 36 سالہ ان کی عمر ہے اور ان کی فیملی نارتھ میں تھی۔ ان کو کہا گیا تھا کہ آپ ہاسپٹل چھوڑیں، نارتھ سے اپنی فیملی نکالیں، لیکن انہوں نے دھمکیوں کی پرواہ نہیں کی اور کہا کہ میں فلسطین کے جو زخمی ہیں ان کو اس طرح سے چھوڑ کر نہیں جاؤں گا۔ اور جو ان کا آخری انٹرویو شائع ہوا تھا اس میں انہوں نے شہید ہونے والے ڈاکٹرز اور ہیلتھ ورکر کو خراج تحسین پیش کیا تھا اور کہا کہ اگر میں یہاں سے محفوظ مقام پر چلا گیا تو میرے مریضوں کا علاج کون کرے گا؟ وہ جانور نہیں ہیں، انہیں مناسب دیکھ بھال کی ضرورت ہے۔ انہوں نے کہا کہ آپ کو کیا لگتا ہے کہ میں میڈیکل سٹوڈنٹ یا پوسٹ گریجویٹ کی ڈگری کے لیے 14 سال صرف اسی لیے جدوجہد کی تھی، اسی لیے میں نے یہ سیکھا تھا کہ میں مشکل وقت میں اپنے مریضوں کی بجائے اپنے بارے میں سوچوں؟ تو یہ ان کے آخری الفاظ تھے جو انہوں نے آخری انٹرویو میں ادا کیے، اور یہ جذبہ ہمیں وہاں پر ڈاکٹرز میں دیکھنے کو مل رہا ہے، جو بہادری کی مثالیں وہاں پر قائم ہو رہی ہیں۔ تو یہ اہم ترین تفصیلات تھی، میں نے آپ کے سامنے رکھی اور ایک ایک چیز کا ساتھ ثبوت دیا ہے، اسکرین شاٹ شیئر کیا ہے، اور ہم کوشش کرتے ہیں کہ ہر ایک ویریفائڈ نیوز جو ہے وہ آپ کے ساتھ شیئر کی جائے۔ آپ کو میں لگاتار بتا چکا ہوں کہ اربوں نہیں کھربوں انویسٹ کیے جا رہے ہیں اس وقت کہ اسرائیل کو وکٹوریس دکھایا جائے، اسرائیل کو فتح یاب دکھایا جائے، اس کا امیج دنیا میں اچھا کیا جائے۔ حالانکہ نہ ہی اب ان کا امیج بچا ہے، دنیا میں بھانڈا پھوٹ گیا ہے کہ یہ کوئی طاقتور نہیں ہے، ملٹری کامیابی ان کی ابھی تک 0% ہے، تو اب ان کو پروپیگنڈا کے تھرو کامیاب دکھانے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ حالانکہ ایک ایک چیز کا ثبوت سامنے آ چکا ہے کہ جو ناکامیاں ان کو اٹھانا پڑی ہیں۔ تو ہماری ذمہ داری ہے کہ ہم ہر ایک چیز کو ویریفائی کر کے آپ کے سامنے رکھیں۔ تو آپ اپنی رائے ضرور آگاہ کریں اور چینل کو ضرور سبسکرائب کر لیں تاکہ ہر ویڈیو آپ تک پہنچ سکے۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔